बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयद इमरान शफ़क़त आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। ख़बर बड़ी है भाईजान, गौर से सुने कि अमेरिका के जो 9 मुंतखब सदर हैं जिन्होंने जिनकी सदारत की तौसीक रखवाने के लिए पिछले दिनों ट्रंप साहब ने एक इनकलाब उसी तरह का जिस तरह पाकिस्तान में बर्पा करने की कोशिश की गई थी, इमरान खान साहब ने वो घुस गए थे ना पार्लियामेंट हाउस में, और वो PTV और इधर उधर हमारे जो ये डंडा बरदार थे इमरान खान साहब के और ताहिर कादरी साहब के जो मुजाहिद लाए हुए थे वो वाले जिस तरह घुस गए थे, इसी तरह वो भी वो कैपिटल हिल में घुस गए थे। ट्रंप साहब ने रखवाने की कोशिश की थी लेकिन वो बहुत बिस्त हुए। तो बहरहाल वो जो बाइडन साहब जो हैं वो 20 जनवरी को उठा रहे हैं अपने ओहदे का हल्फ, और उस तकरीब हल्फ बर्दारी में उन्होंने गैस करो किन्हों सदया, उन्होंने बुलाया है जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी और उनके अब्बा जी यानी कि आसिफ अली जरदारी को। और किसको नहीं बुलाया, बस बिस्ती की दी हुई है, बिस्ती हुई है। वो जो कहता था कि मैं जनाब अमेरिका फतह कर आया हूँ, मैं कोलंबस सानी, वो भाइन जो नीले कपड़े पहन के गए थे, और वो अवेंका जो है ट्रंप साहब की जो बहुत खूबसूरत बेटी हैं उनकी, उन चोरी चोरी जड़ा वेख रहा सी अपने वो भाईजान, वो उनको नहीं बुलाया वज़ीर आज़म साहब को। हमारे जो वज़ीर आज़म साहब हैं वो जब आपको याद होगा जब उन्होंने दौरा किया था तो फिर एक तो ये कि कागज़ के नहीं रखे सी, उन्होंने कहा कि जनाब देखें ये होता है वज़ीर आज़म जो नोट्स लेके नहीं पढ़ता, मतलब भावें कह दे कि चीन और जापान जो हैं या जापान और जर्मन की सरहदें पास पास हैं और वो फ़लाँ पहाड़ी पर हैं तो ये है वो है, तो उनको उन्होंने नहीं बुलाया। अब ये बात जो है सिर्फ बेइज्जती की बात नहीं है, अगर कोई इसको सिर्फ इसका सियासी तर्जमा ये निकाले कि उन्होंने पाकिस्तान में सिर्फ बिलावल भुट्टो को या उनके वालिद साहब को या आसिफ अली जरदारी साहब को या बिलावल भुट्टो को, तरतीब आगे पीछे भी हो सकती है, यानी बलिहाज़े रिश्ता ऊपर नीचे भी हो सकती है, तो बल्कि होनी ही चाहिए, मैंने गलती से पहले बिलावल भुट्टो का नाम ले लिया। तो उनको बुलाना सिर्फ ये मसला नहीं है कि जनाब के पाकिस्तान के वज़ीर आज़म की बेइज्जती हुई है, बेइज्जती की बात नहीं है, बेइज्जती से आगे काम है जो ख़तरनाक है। वो ख़तरनाक काम क्या है कि ये जो बाइडन साहब हैं इन्होंने पहली बात तो ये कि ये शायद दुनिया की वो चंद शख्सियात जो रियासती शख्सियात होंगी उनमें से एक होंगे जिन्होंने अपनी वो ज़िंदगी में दूसरी जंग अज़ीम जो है आलमी जंग वो देखी हुई है, और वो देखने का मतलब ये है कि जब वो जवान होंगे तो उन्होंने उसके जो असरात थे जंग के वो अपनी आंखों से देखे होंगे, उनको महसूस किया होगा, उनके तजर्बात से गुजरे होंगे। तो लिहाजा ख्याल ये किया जाता है कि वो जो है ना अमेरिका की एक पॉलिसी होती है कि चढ़ दो, मार दो, बमबारी कर दो, ये कर दो, ये उस तरह की पर्सनैलिटी वाक़या नहीं होंगे। वैसे भी जो इनकी पार्टी है वो इस तरह की इन्वेडर टाइप नहीं है, उनका मिजाज इस तरह का नहीं है। तो लेकिन इनका जो मिजाज है वो बहुत ज़्यादा जमहूरी कहा जाता है। इन्होंने सदर मुंतखब होने से या इलेक्शन जब लड़ा था तो तब इन्होंने ऐलान किया था कि जब सदर मुंतखब हो जाऊंगा तो मैं दुनिया की जो डेमोक्रेसीज़ हैं उनकी एक समिट कराऊंगा, यानी मतलब दुनिया भर में जहाँ पे जमहूरियतें हैं, जमहूरी ममालिक जो हैं उनकी मैं एक समिट कराऊंगा। और उस समिट में सुना गया है, ये कहा जा रहा है कि पाकिस्तान को नहीं बुलाया गया क्योंकि वो समझते हैं, बल्कि दुनिया समझती, वैसे कहना तो ये है ना कि हमारे यहाँ के सबसे बड़ी जमहूरियत तो मैं हूँ, ये भाई इमरान खान साहब ने किया है ना, आपको याद होगा। और पाकिस्तान में जमहूरियत क्या है, जमहूरियत ये है कि मैं ब्लैकमेल नहीं होगा, मतलब ये कि आप जमहूरियत में आप आंसरेबल होते हैं। जमहूरियत का सबसे बड़ा हुस्न यही होता है कि एक क़ुव्वत बर्दाश्त होती है। लेकिन आप जिस तरह की जमहूरियत है और दावे जो हैं वो पाकिस्तान में वो जैसे भी हैं वो किए जाते हैं, हम जमहूरियत के साथ भी खड़े हैं, जमहूरियत के लिए हम ट्वीट भी करते हैं, जमहूरियत को हम कहते हैं कि चल वज़ीर आज़म बन गया ना तो जमहूरियत आ गई, इलेक्शन हो गए ना जमहूरियत आ गई। लेकिन जमहूरियत में हम जिस तरह करके गला घोंटते हैं, जिस तरह करके शहरी आज़ादियों को छीना जाता है कि आप कोई बात खुल के नहीं कर सकते, क्योंकि अगर आप बात खुल कर करेंगे तो फिर हो जाएगा कि जनाब कि आपने पाकिस्तान की रियासत के साथ बगावत कर दी है। मुफ्ती किफ़ायतुल्लाह बेचारे दा की कसूर है, वो सिंपली वो क्वेश्चन उठाता है जो इस वक्त ज़ुबान ज़दे आम है क्वेश्चन। मिसाल के तौर पे अगर कोई आसिम सलीम बाजवा साहब का नाम लेके कह दे कि जनाब के ये वाले मामला जो उनके हैं या वो किस तरह नौकरी पे नौकरी यानी नौकरी गई नौकरी आ गई, नौकरी गई फिर आ गई,
وہ کس طرح کر رہے ہیں، اور اس نوکری کے دوران وہ کروڑوں، تو چلے میں کروڑوں میں ذرا ہاتھ کٹ کے کہہ رہے ہیں، یہ جو انہوں نے کمپنیاں 100 کمپنیاں بنا لی ہیں، ایتھے ایک منجی نہیں بن دی، انہوں نے 100 کمپنیاں بڑھا لی ہیں یار. تو وہ اگر سوال پوچھے تو وہ غداری ہے. تو یہ ہمارے ہاں جمہوریت کے یہ معیار ہیں. اس جمہوریت کو جو ہم جس کو جمہوریت کہتے ہیں، اس جمہوریت کو دنیا جمہوریت نہیں مانتی. اس کو وہ کہتے ہیں یہ ڈیپ سٹیٹ ہے پاکستان میں. ہلری کلنٹن نے، اگر آپ کو یاد ہو تو، ایک سیمینار میں جب ذکر ہوا تھا کہ جی یہ ڈیپ سٹیٹ ہوتی کیا ہے، کوئی مثال دے کے واضح کریں. اب ان کو تو پتہ ہی نہیں نا. جو امریکنز ہیں وہ تو کھلا ڈھلا معاشرہ ہے ایک، وہاں پہ ہر طرح کی آزادی ہے. جو کچھ آزادیاں ایسی بھی ہیں جو ہم کو بری نہیں لگتی، لیکن بہرحال آزادیاں وہاں پہ ہیں. اگر آپ وہاں پہ سائنسدان بننا چاہتے ہیں تو آپ بن سکتے ہیں. اگر آپ وہاں پہ کیا کہتے ہیں کہ مولوی بننا چاہتے ہیں، تبلیغ کرنا چاہتے ہیں، پادری بننا چاہتے ہیں، آپ کو آزادیاں ہیں، اور ہر طرح کی آزادی ہے. نہیں کہتے مولوی بن گئے تو پھر ایک ہی گل کریں، نہ اس طرح نہیں ہے. تو بہرحال اس معاشرے کی اور اس معاشرے کو میں کوئی کمپیریزن نہیں کر رہا. ہمارے کلچر میں اور ان کے کلچر میں بہت فرق ہے، لیکن جمہوری رویوں میں بڑا فرق ہے. تو بہرحال وہ انہوں نے چونکہ انہوں نے کبھی ڈیپ سٹیٹ دیکھی نہیں ہوئی، یا ان کو اندازہ نہیں ہے، کیونکہ وہاں پہ ڈیپ سٹیٹ کا مطلب یہ ہے کہ کوئی بھی بندہ، یا آپ کہہ لیں کہ جو سٹیٹ کا وہاں پہ مطلب ہے کہ کوئی بھی بندہ قانون سے بالاتر نہیں ہے، سادہ الفاظ میں. اور وہ ان کو جب کہا جاتا ہے کہ ایک ڈیپ سٹیٹ بھی ہوتی ہے اور وہ سب سے اوپر ہوتی ہے، تو وہ ان کو سمجھ نہیں آتی تھی. تو وہ ہلری کلنٹن نے سمجھایا کہ جناب کہ اگر آپ نے ڈیپ سٹیٹ دیکھنی ہے تو وہ پھر وہ پاکستان جا کے دیکھیں کہ سامنے کوئی اور ہوتا ہے اور ہم ڈیل کسی اور سے کر رہے ہوتے ہیں. اور یہ ہمارے ہاں سرمایہ افتخار ہے کہ جناب وہ کہتے ہیں کہ دیکھیں کچھ تو بات ہے کہ جب وہ کوئی آتا ہے باہر سے تو وہ آ کے اس کو پتہ کہ کس سے بات کرنی ہے. یار یہ فخر والی بات نہیں ہے، یہ ذلیل کر رہی ہے ہمیں یہ والی حرکتیں. وہ جب ہلری کلنٹن نے وہاں پہ نام لیا ہوگا تو پھر کیا مطلب پاکستان کی عزت رہے گی. لیکن کیا فرق پڑتا ہے، الحمدللہ کوئی فرق نہیں پڑتا. عزت جو ہے وہ ہمارے پنجابی کہندے نے آن جان والی شے، کوئی گل نہیں. بہرحال تو اب جو بائیڈن صاحب نے جو کہا تھا کہ میں ڈیموکریسیز کی سمٹ کرواؤں گا، اس میں پاکستان کو ابھی تک کی اطلاع ہے کہ انہوں نے مدعو نہیں کیا. تو اس کا مطلب کیا ہے؟ ایک پاسے ٹاڈے وزیر اعظم نہیں بلا رہے، جس کو ہم کہتے ہیں کہ میں سب سے بڑی جمہوریت ہوں، وہ خود کہتا ہے، اور اس کو بھی نہیں بلا رہے. اور دوسری طرف جو وہ ڈیموکریسیز کی سمٹ ہو رہی ہے اس کو بھی نہیں، اس میں بھی پاکستان کو نہیں بلا رہے. تو اس کا مطلب یہ ہے، اس کا ایک اور مطلب بھی ہے کہ کل جڑی پریس کانفرنس ہوئی ہوتا کی مطلب ہے، وہ کسی اسی تناظر میں تو نہیں ہے. تو بہرحال وہ اس تناظر میں ہے یا نہیں، آپ ہو سکتا ہے کہ اعلان کر رہے ہوں کہ ہم ڈیموکریسی پہ یقین رکھتے ہیں، ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے اس طرح سی چیزوں سے. تو ہو سکتا ہے کہ اس کے پیچھے بھی یہی محرک ہو جو ابھی تک ہمیں فی الوقت سمجھ نہیں آ رہی. ہم ٹامک ٹوئیاں مار رہے ہیں، صرف تجزیوں کی حد تک ہے، خبر اس میں اس طرح سے کلیئر کٹ نہیں ہے، صرف تجزیے ہیں. تو ہو سکتا ہے کہ جو انٹرنیشنلی جو حالات بدل رہے ہیں، اسٹیبلشمنٹ ایک نئی آ رہی ہے. وہ کہتے ہیں نا جو بادشاہ جو بیٹھتا ہے تو پھر چھوٹے چھوٹے جو راجواڑے ہوتے ہیں نا، وہ اپنا مزاج، اپنی عادتیں، اپنی حرکتیں بادشاہ کے مزاج کے مطابق ڈھالنے کی کوشش کرتے ہیں. تو پاکستان تو خیر پاکستان ہے، دنیا بھر میں اب وہ ایک غیر محسوس طریقے سے جو ہیں ممالک، وہ انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ میں آنے والی تبدیلیوں کے مطابق اب اپنے معاملات سیدھے کریں گے. تو پاکستان چونکہ وہ سمجھتا ہے کہ یار کوئی گل نہیں، لیکن پاکستان کے اور امریکہ کے جو تعلقات 70 سال رہے ہیں ان میں اب بڑا فرق آ چکا ہے. پہلے وہ ہمیں ایڈ شیڈ مل جاتی تھی اور وہ سیدھی ہماری وہ عسکری ایڈ ہوتی تھی. کیری لوگر بل کے بعد سے یہ معاملہ تھوڑا سا سول ہوا، لیکن ایک جو دونوں ممالک کے درمیان سٹیٹ ٹو سٹیٹ کی میں بات کر رہا ہوں، ایک جو ذائقہ خراب ہو چکا ہے نا تعلقات کا، وہ ابھی تک وہ بدمزگی ابھی تک قائم ہے. تو ہو سکتا ہے کہ جو بائیڈن صاحب ہیں وہ آ کے پاکستان میں، اور پھر پاکستان کے اور جو ہماری ریجنل پولیٹکس میں پاکستان جو رول پلے کر رہا ہے، وہ اپنی مرضی سے کر رہا ہے یا نہیں کر رہا، وہ ایک علیحدہ بحث ہے. تو وہ ہو سکتا ہے کہ پاکستان کو یا پاکستان کی ریاست کو آنے والے دنوں میں ٹینشن دیں، اور اس ٹینشن سے بچنے کے لیے پاکستان کی ریاست کو اور پاکستان کے ریاستی عہدیداروں کو اپنے مزاج جو ہیں وہ کم از کم ان کو دکھانے کے لیے ضرور تبدیل کرنے پڑیں گے. ایک خبر یہ بھی ہے کہ جو بستی سے بچنے کے لیے
جو ہماری وزارت خارجہ ہے وہ ہو سکتا ہے کہ کسی کے ادھر گوڈو گوڈو کو ہاتھ لگا کے ترلا ترلا پا کے کوئی دعوت نامہ حاصل کرنے کی کوشش کریں. تو دیکھیں آنے ابھی تھوڑے سے دن ہیں اس میں، تو کیا شاہ محمود قریشی صاحب وہ جو ہلری کلنٹن کے ساتھ جام سے جام ٹکراتے تھے، اب کی بار وہ ایک جام تو خیر نہیں، ایک دعوت نامہ لینے میں کامیاب ہوتے ہیں کہ نہیں. بہرحال یہ ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہے اور یہ پاکستان کے آنے والے حالات پر ضرور اثر انداز کرے گی. فی الوقت اتنا ہی، بہت بہت شکریہ آپ کا.